कि वो कौन सी सूरतें हैं जिनमें हम रमजान का रोजा छोड़ सकते हैं, कितनी सूरतें हैं और कौन सी सूरतें हैं। आज इस पर इंशाअल्लाह मुख्तसर गुफ्तगू होगी। तो कुल 9 सूरतें हैं जिसमें आप रमजान का रोजा छोड़ सकते हैं। आपने रमजान का रोजा रखा है, दरमियान में इन 9 सूरतों में से कोई सूरत पेश आती है तो आप रमजान का रोजा हो तोड़ सकते हैं, या शुरू से आप रखना ही नहीं चाहते हैं, इन 9 आजार में से कोई उज़र आपको पेश है, तब भी आपको इजाजत है। तो वो कौन से आजार हैं, आए हम वो पढ़ते हैं अभी। पहला सबब जिसकी वजह से आप रमजान का रोजा छोड़ सकते हैं वो बीमारी है, कि अगर आपको इतनी बीमारी है, आपका गालिब गुमान यह है कि अगर मैंने रमजान का रोजा रख लिया तो मैं मर जाऊंगा, या अगर मैंने रमजान का रोजा रख लिया तो मेरा कोई उज़्व जाया हो जाएगा, या मेरी कोई सलाहियत फौत हो जाएगी, या मुझे बहुत बड़ा नुकसान पहुंचेगा, तो ऐसी सूरत में आप रमजान का रोजा छोड़ सकते हैं और रमजान का रोजा तोड़ सकते हैं, आपके लिए जायज है। और खाफ ज़ियादतल मरद, आपको कोई बीमारी लगी है रमजान के दिनों में और आपने ये सोचा कि अगर मैंने रमजान का ये रोजा रख लिया तो मेरी बीमारी मजीद बढ़ जाएगी और आपको गालिब गुमाने की बीमारी वाकयातन बढ़ जाएगी, तो फिर ऐसी सूरत में आप रमजान का रोजा छोड़ भी सकते हैं और तोड़ भी सकते हैं अगर रखा हो। और तूल मुद्दतिल मरज़, या आपको कोई बीमारी लगी हुई है और आपको ये लगा कि अगर मैं रमजान का रोजा रख लेता हूं तो मेरी ये बीमारी बहुत देर से मैं ठीक हो जाऊंगा, ये बीमारी चलती रहेगी, अगर रमजान का रोजा नहीं रखूंगा तो 1 महीने में शिफा मिलेगी, रोजा रख लिया तो फिर कहीं 3 महीने ना हो जाए, तो ऐसी सूरत में आप रमजान का रोजा छोड़ सकते हैं। लेकिन याद रखिए ये उस वक्त है कि जब आपको कोई मुसलमान माहिर डॉक्टर बताएं कि अगर आपने रमजान का रोजा रख लिया आप मर जाएंगे, या अगर आपने रमजान का रोजा रख लिया तो आपको कोई ऐसी बीमारी लग जाएगी या बीमारी जो लगी हुई है देर से शिफा मिलेगी, या आपका अपना तजर्बा है, तो फिर इस बुनियाद पर आप रमजान का रोजा छोड़ सकते हैं और तोड़ भी सकते हैं अगर रमजान का रोजा रखा हो। तो ये पहली सूरत हुई जिसमें आप रमजान का रोजा छोड़ सकते हैं। कौन सी? बीमारी। नंबर 2, लिल मुसाफिर अल्लज़ी युसाफिरु सफरन तवीलन तुक़सरु फ़ीही सलाह, दूसरा सबब जिसकी वजह से आप रमजान का रोजा छोड़ भी सकते हैं और तोड़ भी सकते हैं। रमजान का रोजा सिर्फ छोड़ सकते हैं इस सूरत में, तोड़ नहीं सकते। कि आपने सफर करना हो तो सफर की वजह से भी रमजान का रोजा छोड़ा जा सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ वजाहत चाहिए। सफर से मुराद सफर शरई है। सफर शरई का मतलब 77 किलोमीटर तकरीबन, अपने घर से बाहर शहर में यहां से वहां तक 77 किलोमीटर का फासला हो, तो इसको कहते हैं सफर शरई। जब आप अपने शहर से निकल जाएंगे तो आप अब मुसाफिर बन गए, और इस दौरान अगर आप सुबह हो गई, रोजा रखने का वक्त हो गया और आप मुसाफिर है, तो अब आपको दोनों इख्तियार है कि रमजान का रोजा रख भी सकते हो और छोड़ भी सकते हो। लेकिन अगर आपने सफर करना है, आज सुबह मिसाल के तौर पर हैदराबाद जाना है, कहीं भी जाना है, और अभी आप कराची में हो, अपने घर में हो, और आप कह रहे हो कि जी मैं तो रमजान करो ऐसे ही मुसाफिर बनने वाला हूं, लिहाजा रोजा क्यों रखूं। अभी आपको रोजा रखना पड़ेगा, आप पर वाजिब है कि ये रोजा रखो, क्योंकि इस वक्त सुबह उस वक्त हुई है कि आप मुसाफिर नहीं हो, मुसाफिर बनोगे, बने नहीं हो, तो इसलिए आप रमजान का ये रोजा नहीं छोड़ सकते। लेकिन जब मुसाफिर बन जाओगे, फिर सुबह हो जाए, तब आप रमजान का रोजा छोड़ सकते हैं। लेकिन एक आदमी ने अगर रमजान का रोजा रखने के बाद सफर शुरू किया और रोजा तोड़ दिया, तो अब क्या हुक्म होगा? ऐसी सूरत में फिर आप पर सिर्फ कज़ा आएगी, कफारा नहीं आएगा। लेकिन अगर आपने रमजान का रोजा रखने के बाद घर में तोड़ दिया, यह सोचकर कि चूंकि सुबह तो वैसे मैंने सफर करना है, तो ऐसी सूरत में फिर आप पर रमजान कि इस रोजे की कज़ा भी लाजिम होगी और कफारा भी लाजिम होगा। 60 रोजे मजीद रखने पड़ेंगे। समझ शरीफ में आया? 60 रोजे मजीद आपको रखने पड़ेंगे अगर आपने रमजान का रोजा अपने घर में तोड़ दिया और आपने कल सुबह सफर करना हो। लेकिन सफर में यह देखना है कि अगर आप सफर मशक्कत वाला नहीं है तो बेहतर है कि आप रमजान के रोजे रख ले। लेकिन अगर मशक्कत वाला सफर है तो फिर रमजान के रोजे न रखना बेहतर है। उसमें फिर इजाजत है शरीयत की, इस इजाजत से आदमी को फायदा उठाना चाहिए, बहुत ज्यादा शो नहीं मारना चाहिए आदमी को। जब अल्लाह ने इजाजत दे दी तो फिर कबूल करो। नंबर 3, लिल्लज़ी हसल लहु जूअन शदीदुन औ आतशुन शदीदुन व गलबा अला ज़न्निही अन्नहु इज़ा लम युफ्तिर हलका। यह तीसरा सबब है जिसकी वजह से आप रमजान का रोजा तोड़ भी सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपको इतनी भूख लगी रमजान के रोजा रखने के दौरान कि आप मरने लगे, या इतनी सख्त प्यास लगी कि आप अपना दिमागी तवाजुन खो बैठोगे रमजान में प्यास की वजह से या भूख की वजह से, तो ऐसी सख्त कंडीशन में भी रमजान का रोजा छोड़ना जायज है और तोड़ना भी जायज है।
اور آپ کو یوں لگا کہ میں رمضان کا روزہ رکھ لوں گا تو میں مر جاؤں گا بھوک کی وجہ سے یا پیاس کی وجہ سے مر جاؤں گا، کوئی مریض ہو سکتے ہیں ایسے، تو پھر ایسی صورت میں آپ رمضان کا روزہ چھوڑ بھی سکتے ہیں اور توڑ بھی سکتے ہیں، لیکن بعد میں اس کی آپ نے قضا کرنی ہوگی۔ لیکن اگر ویسی آپ کو وہم ہو گیا کہ جی میں مروں گا، تو اس وہم کی وجہ سے آپ رمضان کا روزہ نہیں چھوڑ سکتے، بلکہ کوئی ماہر ڈاکٹر بتا دے یا آپ کا اپنا تجربہ ہو تو پھر ایسی صورت میں روزہ تو چھوڑ سکتے ہیں اور توڑ بھی سکتے ہیں، لیکن ویسی وہم کی وجہ سے روزہ توڑنا جائز نہیں ہے، اگر توڑو گے تو گناہ ملے گا۔ نمبر 4، للحامل اذا كان الصوم يضر بها او بالجنين، ایک حاملہ عورت ہے جس کے پیٹ میں بچہ ہے، اور اگر ڈاکٹر بتا دے یا اس کا اپنا تجربہ ہو اس عورت کا کہ اگر میں رمضان کا روزہ رکھ لیتی ہوں تو مجھے نقصان پہنچے گا، میری جان کو نقصان پہنچے گا، یہ جو پیٹ میں بچہ ہے وہ مر جائے گا، اس کو کوئی نقصان پہنچے گا، تو پھر ایسی صورت میں رمضان کا روزہ توڑنا بھی جائز ہے اور چھوڑنا بھی جائز ہے، لیکن بعد میں پھر قضا کرو گے۔ اچھا، نمبر 5، وَلِلْمُرْضِعِ إِذَا كَانَ الصَّوْمُ يَضُرُّ بِهَا أَوْ بِالطِّفْلِ الرَّضِيعِ، اسی طرح کوئی عورت ہے، اس کا دودھ پیتا بچہ ہے، اس نے دودھ پلانا ہے اور دودھ اسی وقت تھن میں آئے گا جب کچھ کھائے گی، تو اگر کوئی ایسی کنڈیشن ہے کہ اگر وہ روزہ رکھ لے تو خود جان کو نقصان پہنچے گا دودھ پلانے کے نتیجے میں، دودھ پلانے کی کوئی اور انتظام نہیں ہے، یا اگر دودھ نہیں پلایا بچے کو تو بچہ مر جائے گا، کوئی ایسی خطرناک سچویشن ہے، تو پھر ایسی صورت میں عورت کے لیے رمضان کا یہ روزہ چھوڑنا جائز ہے، گناہ نہیں ملے گا، بعد میں قضا کر لیں۔ نمبر 6، للحائض والنفساء، حیض اور نفاس کا خون، جب عورت کو حیض کا خون آ جائے یا نفاس کا خون آ جائے جس کو انگلش میں مینسز کہتے ہیں، تو اگر یہ شروع ہو جائے تو پھر آپ رمضان کا روزہ رکھنا آپ کے لیے حرام ہے، جائز نہیں ہے کہ آپ رمضان کا روزہ رکھیں، کیونکہ رمضان کے لیے یہ شرط ہے کہ عورت حیض اور نفاس سے پاک ہو۔ تو اگر کسی عورت کو یہ بیماری ہے تو پھر وہ رمضان کے روزے بعد میں رکھے اور اجر و ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ بہت سی عورتیں گولیاں کھا کر اپنا آپ کا نقصان کرتی ہے، اگرچہ گولیاں کھانے کے بعد اگر وہ مینسز نہ آئے، حیض کا خون نہ آئے، بند ہو جائے، پھر تو روزہ رکھنا فرض ہو جائے گا آپ پر، یہ جائز ہے، لیکن اس سے جسم کو نقصان پہنچتا ہے، آپ اس کو مت روکیے، یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے، تو اس کو قبول کیجئے، بعد میں ان روزوں کی قضا کر لے، ایک ساتھ بھی قضا کر سکتی ہیں اور متفرق طور پر بھی رمضان کے روزوں کی قضا کی جا سکتی ہے، جائز ہے۔ اچھا، للشیخ الفانی الذی لا یطیق الصوم، انتہائی درجے کا بوڑھا آدمی، ایسا بوڑھا آدمی کہ روز بروز اس کی صحت گھٹتی جا رہی ہے، بیماریوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور آگے صحت کی بھی کوئی امید نہیں ہے، تو پھر ایسی صورت میں یہ بوڑھا آدمی روزوں کا فدیہ دے سکتا ہے۔ ایک روزے کا فدیہ ایک صدقۃ الفطر ہے، ایک صدقۃ الفطر میں جو رقم دی جاتی ہے ایک روزے کے بدلے آپ کو اتنا رقم دینا پڑے گا، 2.25 کلو گندم یا اس کی قیمت دینی پڑے گی، تو پھر آپ رمضان کے روزے نہ رکھیں، یہ جو 30 دن ہے ان کے فدیہ ادا کریں۔ لیکن اگر کسی آدمی نے روزے فدیہ ادا کر لیے، بعد میں صحت مل گئی، تو اب روزے رکھنا لازم ہوگا اور جو فدیہ آپ نے دیا ہے وہ صدقے میں شمار ہوگا۔ نمبر 8، يجوز الفطر للذي صام متطوعا بلا عذر ويجب عليه ان يقضيه في يوم آخر، ایک آدمی نے نفلی روزہ رکھا، نفلی روزہ رکھنے کے بعد بلا عذر اس کو توڑنا درست نہیں ہے، کیونکہ ایک نیک عمل شروع کیا ہے تو اب اس کو پائے تکمیل تک پہنچاؤ، شریعت نے منع کیا اس بات سے کہ آپ کوئی نیک عمل شروع کرے اور بیچ میں اس کو توڑ دے، وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ، لیکن اگر کوئی عذر ہو تو پھر نفلی روزہ توڑنا جائز ہے، اس پر کوئی کفارہ نہیں ہے، صرف ایک قضا ہے۔ مثال کے طور پر عذر نہ بھی ہو تو رمضان میں کے علاوہ کوئی نفلی روزہ آپ نے رکھ لیا اور کوئی دعوت ہو گئی اچانک، تو آپ دعوت کھانا چاہو تو کھا سکتے ہو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر کوئی ایمرجنسی ہے، اگر کوئی ایمرجنسی نہیں ہے تو پھر اس روزے کو پورا کر لو، افطاری کے وقت کھا لینا، لیکن اگر کوئی عذر ہے تو رمضان کے علاوہ اگر آپ جو روزہ ہے اگر آپ اس کو توڑ دو گے تو صرف آپ پر قضا آئے گی، کفارہ نہیں آئے گا، دونوں صورتوں میں، کہ عذر کی وجہ سے نفلی روزہ توڑ دو یا بغیر عذر کے نفلی روزہ توڑ دو، ہر صورت میں صرف قضا ہے، کفارہ نہیں ہے۔ نمبر 9، يجوز الفطر للذي هو في قتال العدو،
ایسا آدمی جو راہ خدا میں جہاد کر رہا ہے اس کے لیے رمضان کے روزے رکھنا یا ویسے روزے رکھنا بہتر نہیں ہے. ان کو چاہیے کہ دشمن کا مقابلہ کرے, ایسے وقت میں رمضان کے روزے نہ رکھیں. اور یہ بات بھی سمجھے کہ جب آپ رمضان کے روزے چھوڑ دیں گے, بعد میں اس کی قضا کریں گے, تو ایک ساتھ بھی اس کو رکھ سکتے ہیں اور متفرق طور پر بھی رکھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر 5 روزے آپ نے چھوڑے ہیں, عورت نے یا آپ مرد نے, تو آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ 5 ایک ساتھ رکھ لے, یا ایک ہفتہ رکھ لے, دوسرا ہفتہ رکھ لے, جیسے آپ کے لیے آسانی ہو. لیکن اگلے رمضان کے آنے سے پہلے یہ عادت مکمل کر لو. لیکن اگلے رمضان سے پہلے اگر آپ نے عادت مکمل نہیں کی اور اگلا رمضان آ گیا, تو پھر اگلے رمضان کے روزے رکھو گے, اس رمضان کے روزے پھر اگلے سال ادا کرو گے. اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے یہ مسائل سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.